30 अप्रैल 1945 को अपनी जान लेने से पहले एडोल्फ हिटलर और उनकी मिस्ट्रेस ईवा ब्राउन ने अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स, तस्वीरें, सब कुछ जला दिया। हिटलर चाहता था कि उसके पीछे कुछ भी ना बचे। उस वक्त किसी को भी मालूम नहीं था कि हिटलर की मौत से पहले बंकर में क्या कुछ हुआ। लेकिन अब 70 सालों के बाद एक फ्रेंच ऑफिसर कमांडेंट रेमंड रोज, जो अब इस दुनिया में नहीं रहे, और एक प्राइवेट कलेक्टर की वजह से हिटलर के कुछ नए सियासी और जाती डॉक्यूमेंट्स सामने आए हैं। ये अनोखे डॉक्यूमेंट्स जो अब पहली बार सामने आए हैं, हिटलर के आखिरी दिनों के चंद अहम लम्हों को ज्यादा वाज़े तौर पर समझने का मौका देते हैं। बंकर का माहौल कैसा था? हिटलर ने अपनी मौत से सिर्फ 24 घंटे पहले ही ईवा ब्राउन से शादी क्यों की? अपनी जिंदगी के आखिरी 10 दिनों में हिटलर के कौन से करीबी साथी ने उसको धोखा दिया? वो फैसला कब हुआ जिसमें उन्होंने अपनी जान लेने का प्लान बनाया? और सबसे बढ़कर वो कौन सी चीज थी जिसकी वजह से अलाइड फोर्सेस को ये मालूम पड़ा कि ये डेड बॉडी हिटलर की ही है। नाज़रीन, हिटलर की मौत के बाद हर कोई बंकर को देखने और समझने की कोशिश कर रहा था। 25 नवंबर 1945 को कमांडेंट रेमंड रोज, जो एक फ्रेंच ऑफिसर था, बंकर के अंदर गया। बंकर के अंदर जाने के लिए 26 सीढ़ियां थी जो एक अंधेरे कमरे की तरफ लेके जा रही थी। वहाँ एक डार्क और गंदा कमरा देखा जहाँ हर तरफ बिखरे हुए कागज, उल्टा पड़ा फर्नीचर और कैंडल वैक्स पड़ी थी। रोज ने कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स ढूंढे जो हिटलर के आखिरी दिनों पर नई रोशनी डालते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स बताते हैं कि हिटलर आखिर तक अपने फैसले पर डटा था और वो अपनी मौत में भी अपने लिए जीत ढूंढ रहा था। हिटलर की मौत के सिर्फ 10 दिन पहले नाज़ी जर्मनी का सपना, जो कभी दुनिया पर हुकूमत करने के लिए देखा गया था, अब सिर्फ एक ख्वाब बन चुका था। हिटलर की एम्पायर, जो कभी दुनिया की सबसे ताकतवर एम्पायर्स में से एक थी और जो वेस्टर्न पावर्स के गले की हड्डी बनी हुई थी, अब अपने आखिरी पल गिन रही थी। बर्लिन, जो हिटलर का ख्वाब और ताकत का मरकज था, मलबे का ढेर बन चुका था। हर तरफ तबाही, डर और मौत का मंजर था। अलाइड फोर्सेस के बॉम्ब्स हर तरफ बरस रहे थे और रेड आर्मी सिर्फ 100 किलोमीटर दूर थी। हिटलर, जो अपने शिकार का ही निशाना बनने वाला था, अब एक बंकर के अंधेरे में छुपा हुआ था। एक ऐसा बंकर जो बर्लिन में ब्रेंडेनबर्ग गेट के पास जमीन के 7 मीटर नीचे बना था। ये कोई मामूली बंकर नहीं था, बल्कि इसको एल्बर्ट स्पीर, जो हिटलर का पर्सनल आर्किटेक्ट था, उसके डिजाइन के हिसाब से बहुत मजबूत और बॉम्ब प्रूफ बनाया गया था। बनाया तो ये 1936 में गया था, लेकिन फिर 1943 और 1944 में अलाइड बॉम्बिंग्स के ज्यादा खतरनाक होने के बाद इसे और ज्यादा मजबूत बनाया गया। इस बंकर को जर्मन लैंग्वेज में फ्यूहा बंकर कहा जाता था। फ्यूहा मतलब लीडर, यानी लीडर का बंकर। यही वो बंकर था जहां पूरी दुनिया पर अपनी हुकूमत का ख्वाब देखने वाला एडोल्फ हिटलर छुपा था और यहीं पर इसने अपनी जिंदगी के आखिरी दिन गुजारे। बंकर का माहौल बहुत ही ज्यादा डिप्रेस्ड था। खामोशी, कंक्रीट की मोटी दीवारें, ठंड और नम एटमॉस्फेयर के साथ अंधेरे का राज था। ये बंकर एक भूल भुलैया की तरह था, जिसमें छोटे छोटे कॉरिडोर्स और कमरे थे जहां दम घुटने की फीलिंग्स आती थी। इस बंकर में हिटलर के लिए 3 कमरों की एक प्राइवेट स्पेस थी, जिसमें से एक मीटिंग रूम जहां वो रोजाना 2 बार अपने मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए मीटिंग रखता। ईवा ब्राउन, जो उसकी मिस्ट्रेस थी, उसके लिए एक छोटा कमरा और इन दोनों का एक शेयर्ड बाथरूम भी था। इस बंकर का माहौल डिप्रेशन और डर से भरा था। जमीन के नीचे होने की वजह से हवा के लिए एक मैकेनिकल वेंटिलेशन सिस्टम था जो हर वक्त शोर करता रहता था। ये शोर न सिर्फ जिस्मानी बेआरामी का बायस था, बल्कि यहाँ रहने वालों के लिए मेंटल टॉर्चर भी था। आखिरी 10 दिनों में हिटलर सिर्फ फिजिकली ही नहीं बल्कि दिमागी तौर पर भी टूट चुका था। इसको पार्किंसंस डिजीज यानी हाथ कांपने वाली बीमारी लग चुकी थी। वो अपनी इस बीमारी को छुपाने के लिए अपना उल्टा हाथ अक्सर जेब में रखता या फिर उसे ऐसे पोजीशन में रखता कि सामने वाले को पता ना चल सके। आखिरी 10 दिनों में उसका हाथ लगातार कांपता था और उसे चलने में भी मुश्किल होती थी।
ڈاکٹرز کا کہنا تھا آخری 10 دنوں میں ہٹلر کا چہرہ اتنا سفید اور تھکا ہوا تھا کہ وہ اپنی ایج سے 10-15 سال بڑا لگنے لگا۔ ان دنوں میں جو بھی آفیسرز اس سے ملتے وہ اس کی گرتی ہوئی ہیلتھ کنڈیشن دیکھ کر چونک جاتے تھے، یہاں تک کہ بنکر میں موجود ہٹلر کا پرسنل ڈاکٹر تھیودور موریل روزانہ اسے گلوکوز اور وٹامنز کے انجیکشنز لگاتا، لیکن یہ سب اس کی صحت کو سدھارنے کے لیے کافی نہیں تھا۔ ہٹلر کا اپنے ہاتھ پر قابو کھونا اس کے گرتے ہوئے مورال کا سب سے بڑا ثبوت تھا۔ بنکر میں روزانہ کا روٹین انتہائی بورنگ تھا۔ روز صبح ایک ملٹری میٹنگ ہوتی جس میں اس کے جنرلز اسے برلن کے حالات کے بارے میں آگاہ کرتے۔ برلن پر سے اپنا کنٹرول آہستہ آہستہ کھونے کی خبریں ہٹلر کو فرسٹریٹ کر رہی تھی۔ ہٹلر کی نیچر میں ڈسٹرسٹ شامل تھا، یعنی وہ کسی پر بھی آسانی سے بھروسہ نہیں کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اپنے آخری دنوں میں بھی وہ اس بات کو لے کر پریشان رہتا کہ کہیں اس کا کوئی جنرل اسے دھوکہ نہ دے دے، اور حقیقت میں بھی آگے چل کر کچھ ایسا ہی ہوا۔ آخری دنوں میں جب سب لوگ بنکر سے بھاگنے کی سوچ رہے تھے تب ایوا براؤن نے ہٹلر کا ساتھ دیا۔ ایوا براؤن ہٹلر کی 13 سال پرانی مسٹریس تھی۔ ان دونوں کی شادی تو نہیں ہوئی تھی، لیکن پھر بھی وہ ہٹلر کے ساتھ بنکر میں ہی رہتی تھی۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ بنکر میں ہٹلر کے ساتھ رہنا ایوا براؤن کی ہی ضد تھی، اور شاید ہٹلر کی کمزوری کی وجہ بھی یہی تھی۔ ایوا ایک رومانٹک اور جذباتی لڑکی تھی جو آخر تک ہٹلر کے ساتھ رہنا چاہتی تھی۔ ایوا کے کچھ لیٹرز ملے جو اس نے اپنے دوستوں کو لکھے تھے۔ ان لیٹرز کو پڑھنے کے بعد ہی ہٹلر اور ایوا کی پرائیویٹ لائف کا کچھ پتہ لگ سکا۔ ایوا کی زندگی کا مقصد ہی ہٹلر کے ساتھ رہنا تھا۔ اپنے ایک لیٹر میں اس نے لکھا تھا کہ یہ جگہ بہت ڈراؤنی ہے، لیکن میں یہاں خوش اس وجہ سے ہوں کیونکہ ہٹلر میرے ساتھ ہے۔ بنکر کے اندر ایوا کے دن کا روٹین بہت ہی لمیٹڈ تھا۔ وہ اکثر اپنے کمرے میں وقت گزارتی تھی، اپنے فوٹوگرافز کو ارینج کرتی یا کبھی کبھی ہٹلر کے ساتھ کافی پیتی تھی۔ لیکن ایک چیز جو اس کے خط سے سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایوا براؤن خود کو بہت اکیلی محسوس کر رہی تھی۔ یہ خط صرف ایوا کی محبت اور وفاداری نہیں دکھاتا بلکہ اس کے اندر کا ڈر اور اکیلا پن بھی دکھاتا ہے۔ بنکر کے باہر کے حالات کی بات کی جائے تو آخری 10 دنوں میں برلن ایک جنگ کا میدان بنا ہوا تھا۔ الائیڈ بامبرز ہر دن اور ہر رات برلن پر بامز گرا رہے تھے۔ ریڈ آرمی یعنی جو سوویت یونین کی ملٹری تھی وہ بنکر سے چند کلومیٹرز دور برلن کے بارڈر پر ہٹلر کی آرمی سے لڑ رہی تھی۔ بے شک ہٹلر کی آرمی کے پاس اس وقت برلن کو محفوظ رکھنے کے لیے 900 ٹینکس اور 5 لاکھ کے قریب جرمن سپاہی تھے، لیکن اس سب کے باوجود بھی نازی جرمنی کی فورسز پگھل رہی تھی۔ ہٹلر جس کا یہاں پر 1000 سال تک حکومت کرنے کا سپنا تھا وہ اب بری طرح ناکام ہوتا دکھ رہا تھا۔ برلن کے لوگ بنکرز اور چھتوں کے نیچے چھپ کر اپنی جان بچانے کی کوشش کر رہے تھے، پر دوسری طرف ریڈیو پر صرف نازی پروپیگنڈا اور میوزک سنائی دے رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ریڈ آرمی کے سولجرز نے برلن کے آؤٹ سکرٹس پر ہر طرف جرمن فورسز کو ہرا دیا۔ ایک جرمن سولجر نے بتایا کہ جب وہ واپس برلن میں آیا تو اس کو شہر پہچاننا مشکل ہو رہا تھا کیونکہ ہر طرف ملبے کا ڈھیر ہی ڈھیر لگا تھا۔ یہی وہ وقت تھا جب جرمن آرمی کو بھی ہٹلر کی لیڈرشپ کا دی اینڈ نظر آنے لگا۔ ہٹلر کی موت کے کچھ دن پہلے ایک اور ڈرامہ انفولڈ ہوا۔ ہرمین گورنگ جو نازی رجیم میں جرمن ایئر فورس کا چیف تھا، اس نے اپنی نیت ظاہر کی کہ وہ پاور حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ہرمین گورنگ ہٹلر کا قریبی ساتھی تھا جس کو ہٹلر نے مختلف پوزیشنز دے رکھی تھی۔ 1933 میں ہٹلر نے اس کو ایئر منسٹری کا انچارج بنایا، 1935 میں جرمن ایئر فورس کا کمانڈر ان چیف، 1936 میں 4 ایئر پلان کا انچارج جو جرمنی کی اکنامی بوسٹ کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، اور پھر 1941 میں ہٹلر نے ہرمین گورنگ کو اپنا جانشین اور ڈیپوٹی کا عہدہ دیا، یعنی ہٹلر کے بعد گورنگ کو ہی کنٹرول سنبھالنا تھا۔ گورنگ کا ماننا تھا کہ ہٹلر برلن میں پھنسا ہوا ہے اور اب لیڈرشپ کا کنٹرول اس کے ہاتھ میں آنا چاہیے۔
اس نے ہٹلر کو ایک ٹیلی گرام بھیجا جس میں اس نے یہ لکھا کہ اگر ہٹلر اب اور ڈیسیژنز نہیں لے سکتا تو وہ آفیشلی لیڈرشپ ٹرانسفر کر دے۔ یہ ٹیلی گرام دیکھ کر ہٹلر جو پہلے ہی کافی ڈپریس تھا غصے سے آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے گورنگ کو تمام پوزیشن سے ہٹا دیا۔ ایک طرف ریڈ آرمی برلن میں گھستی جا رہی تھی، اوپر سے ہٹلر کا قریبی ساتھی غداری کر بیٹھا۔ یہ سارا ماحول ہٹلر کو وہ سب کرنے پر مجبور کر رہا تھا جس کا اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ 29 اپریل 1945 کا دن تھا۔ ہٹلر نے اپنے آس پاس کے لوگوں کو بلا کر کہا کہ